السلام علیکم عزیز ناظرین, تلنگانہ بریکنگ نیوز میں آپ تمام کا استقبال ہے. میر چوک ڈویژن کا موک ڈرل اولڈ عشرت محل فنکشن ہال کے پاس مغل پورہ پی ایس کی جانب سے کیا گیا. اس موقع پر مغل پورہ پی ایس انسپکٹر سری روی کمار, اے سی پی میر چوک سری آنند سر بھی موجود تھے. پرانے شہر میں بھی پولیس نے کیا موک ڈرل. شہر میں بڑھتے ہوئے مرڈرز اور کرائم کے بعد عوام میں خوف و دہشت کی وجہ سے پولیس نے اپنا بھروسہ قائم رکھنے کے لیے اس طرح سے اسٹیپ لیا. یہ منظر ہے ہری ہر بولی اکنہ مدنہ ٹیمپل پر. ڈی سی پی ساؤتھ زون گجراؤ بھوپال آئی پی ایس نے میڈیا سے بات کی اور تمام تفصیلات بتائی. تازہ اہم ترین خبروں کے لیے تلنگانہ بریکنگ نیوز سے جڑے رہے اور ہمارے چینل کو یوٹیوب پر لائک کرے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. میں کوئی ایمرجنسی آئے تو اس کے لیے ہماری ریسپانس کیسی ہوگی, کتنے ٹائم ملیں گے ریسپانس آئے گی, ہماری پوری فورس موبلائز ہوگی. اس کے لیے ایک ماک ڈرل کرائے ہم سب لوگوں کا. جب بھی انفارمیشن آ جائے پورے جو فورس اویلیبل ہے پورے رائٹ گیئر پہن کے انسیڈنٹ پلیس میں پہنچنے کے لیے ایک ڈرل آج کی. اس میں آج 5 منٹ سے 12 منٹس ایک پولیس اسٹیشن 5 منٹ میں پہنچ گیا, ایک پولیس اسٹیشن فورس, ایک دوسری پولیس اسٹیشن فورس 12 منٹس, ٹوٹل 4 پولیس اسٹیشن یہاں تک آئے. اسی ڈرل پورے ساؤتھ زون میں اور پورے سٹی میں آج کر رہے ہیں. تو یہ آج کا ڈرل بہت سکسیزفل رہا, بہت کوئک ٹائم ہماری ریسپانس رہی. اور یہ جو رائٹ گیئر اکوپمنٹ ہے اس کو یوز کرنا بھی اس سے پریکٹس ہو جائے گی اور ایک میسیج بھی جائے گی کہ پولیس الرٹ ہے. گاڑی دور دور لے کے جاؤ, بولا دور دس